नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। साबिक वज़ीर अज़म मियां नवाज शरीफ की बेटी मोहतरमा मरियम नवाज ने काफ़ी अरसे के बाद, तकरीबन 1 साल के बाद, इस्लामाबाद यात्रा की है। वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होने आई हैं, जो उनके और उनके वालिद और उनके मियाँ के सज़ा के ख़िलाफ़ जो अपील्स हैं, उनकी सुनवाई थी आज, उसमें पेश होने के लिए। लेकिन वहाँ जो वो आज आई तो हैं, और कैप्टन सत्तर भी आए, मियां नवाज शरीफ बैरून मुल्क हैं, वो नहीं आ सके। और जो अदालत ने जो सुनवाई की है उसमें जो मुझे अभी तक जो रिपोर्ट्स हैं, उससे नहीं लग रहा था कि उनके आने की वहाँ कोई ज़रूरत थी। क्योंकि इमाम मियां नवाज शरीफ की जो पिटीशन है और उसके हवाले से, मियां नवाज शरीफ के हवाले से तो पूछा गया कि वो बैरून मुल्क हैं, वो क्यों नहीं आए, उसकी क्या सूरत हाल है। लेकिन मरियम नवाज और कैप्टन सफदर के हवाले से अदालत की तरफ से कोई पूछ गछ भी नहीं हुई, और सुनवाई मुलतवी भी हो गई। अब आज जो सूरत हाल बनी है वो दिखाई दे रही है, वो ये दिखाई दे रही है कि दोनों तरफ से तबल जंग बच गई है। आज मरियम नवाज यहाँ इस्लामाबाद में जो कुछ बोली है, उससे लगता है कि वो पेशी के लिए नहीं आई, वो एक पैगाम देने के लिए आई, और वो वाज़ेह पैगाम दे के लाहौर वापस चली गई। और उसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मियां नवाज शरीफ को सरेंडर होने का हुक्म दे दिया, और उसकी सुनवाई जो है, उसकी अपील की सज़ा के खिलाफ अपील की सुनवाई 10 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई है। और मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की जो सुनवाई है वो 23 तक मुलतवी कर दी गई है। तो इस पे हम रोशनी डालेंगे कि ये किस तरह मामला चलेगा। क्या बड़ी जंग होने वाली है मुल्क में, या मियां नवाज शरीफ सरेंडर करेंगे? इससे पहले कि हम इस पे बात करें, जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वॉच करें। तो हुआ ये है कि तकरीबन 1 माह से मरियम सफदर या मरियम नवाज वो सरगर्म हो गई हैं। कुछ दिन पहले लाहौर में उसकी पेशी थी, तो वो वहाँ गई, और वहाँ पुलिस और उसके कारकुनों में झगड़ा हुआ और पथराव हुआ। और उसकी जो हेयरिंग थी, जिसके लिए सवाल जवाब के लिए उसको बुलाया गया था, नेब ने वो जो प्रोसीजर था, अमल था, उसको मुअत्तल कर दिया, और वो घर वापस चली गई। और बड़ा शोर हुआ हुकूमत की तरफ से भी, और मुस्लिम लीग नून की तरफ से, फिर खामोशी हो गई। तो आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अजीज़िया और दूसरे जो केसेस हैं मियां नवाज शरीफ को जिसमें सज़ा आई है, उसके खिलाफ उनकी अपील्स हैं, और नेब के हवाले से भी कुछ दरखास्त थी, उनकी सुनवाई आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होनी थी। तो उसमें शिरकत के लिए, उसमें पेश होने के लिए मरियम नवाज कल लाहौर से कोमरी पहुंची। रात वो कोमरी में उन्होंने स्टे किया, और उसके बाद वो इस्लामाबाद पहुंची, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। बाराकहू हो, इस्लामाबाद हो, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वहाँ बहुत सारे सैकड़ों उसके कारकुनों ने उनका इस्तकबाल किया। पीपल्स पार्टी की मरकज़ी क़यादत वहाँ मौजूद थी, शायद खाकान अब्बासी और बाकी क़यादत मौजूद थी। लेकिन मीडिया और सियासी कारकुन और सियासी लोग जो इस्लामाबाद में सियासी अमल को वाच करते हैं, उनका जो उनकी नज़र थी वो मरियम नवाज पे थी। मरियम नवाज ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुई, उसके बाद, उससे पहले उन्होंने मीडिया से बात की, उसके बाद भी उसने मीडिया से बात की। तो उसका ये कहना ये था कि बात जो मियां नवाज शरीफ को सज़ा हुई, उसे सज़ा हुई, कैप्टन सफदर को हुई, या वो लोग जो एंटी हुकूमत हैं उनको नेब की तरफ से सज़ा हो रही हैं, या बाकी जो सज़ाएं हैं, वो सारे ढकोसले हैं, दिखावे हैं। क्योंकि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम सलीम बाजवा के हवाले से जो स्टोरी आई है, उसके असासे के हवाले से, उसके ख़ानदान के कारोबार के हवाले से, तो उस पर कोई नेब कार्रवाई नहीं कर रही। तो इसका मतलब है कि ये नेब, ये हिसाब सारा, ये दिखावा है, और ये आइन कानून के मुताबिक नहीं है। एक तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो सुनवाई हुई है, तो उसमें मियां नवाज शरीफ को पेश होने के लिए एक और मौका देने की बात की गई है, और उसके लिए उसको ये कहा गया है कि वो आने वाले पेशी में सरेंडर करे। सरेंडर करने की हवाले से अब देखते हैं कि मियां नवाज शरीफ उसका खुद का क्या रद्द अमल आता है। लेकिन उस सरेंडर के जवाब में मरियम नवाज
جو یہاں آج بات کر کے گئی ہے، اس سے تو یقینی طور پہ یہ ظاہر ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف جلدی میں پاکستان نہیں آ رہی ہے، کیونکہ جب میڈیا سے عدالت میں سنوائی کے بعد جو اس کی میڈیا سے مریم نواز کی ٹاک ہوئی ہے، تو اس سے اب یہ پوچھا گیا کہ اب میاں نواز شریف کب واپس آئیں گے، تو اس کا یہ کہنا تھا کہ وہ جب ٹھیک ہوں گے، صحت مند ہوں گے اور وہ کسی خطرے میں نہیں ہوں گے تو وہ پاکستان آ جائیں گے۔ ابھی تو بیرون ملک میں نواز شریف گئے ہیں، اس کے کچھ ٹیسٹ ہوئے ہیں، کچھ رپورٹس یہاں عدالتوں میں پیش کیے گئے ہیں، لیکن اصل اس کا جو بنیادی جو علاج ہے وہ تو ابھی شروع ہی نہیں ہوا۔ اگر وہ نہیں ہوا تو میاں نواز شریف جلدی کیسے آئیں گے؟ آج ابھی کچھ 8 9 دن ہیں باقی اگلی پیشی پہ، تو لگتا نہیں ہے میاں نواز شریف نہیں آئیں گے۔ تو آج مریم نواز یہ پیغام دینے آئی، اس نے 2 پیغام دیے۔ ایک یہ پیغام دیا کہ میاں نواز شریف جلدی پاکستان نہیں آ رہے ہیں، جس کو جو کرنا ہے کر لے، ٹھیک۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ احتساب کو وہ چاہتی ہیں کہ اس کی پارٹی یہ چاہتی ہے کہ احتساب جو ہو وہ شفاف طریقے سے ہو، وہ ایک طرفہ نہ ہو۔ اس کے لیے ان کا جو غیر اعلانیہ شرط ہے، وہ شرط یہ رکھا گیا ہے، یا میاں مریم نواز نے یہ شرط آج عائد کی ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر سلیم باجوہ کے خلاف جو نیوز خبریں آئی ہیں، تو اس کے حوالے سے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور اس کے اپنے ڈیٹیلز سے اس کو لوگوں میں اور عوام تک میں رکھنے چاہیے۔ اگر نہیں، ایسا نہیں ہے کہ نیب اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی، تو اس کا مطلب ہے کہ سارا احتساب کا عمل یک طرفہ ہے۔ تو یہ باتیں اب جیسے ہی ملک میں کرونا وبا کی صورتحال میں کمی آئی ہے اور باقی چیزیں نارمل زندگی ایک نارمل روٹین میں آتی جا رہی ہے، تو یہ سیاسی جو سرگرمی ہے، یہ سیاسی جنگ ہے، وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ حکومتی لوگ بھی، وزراء اور باقی، وہ فواد چودھری ہو، وہ اور اس کے وزیر اعظم کے مشیر ہوں، تو وہ ایک طرف سرگرم ہو رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ میاں نواز شریف بالکل صحت مند ہیں، اس کو کوئی بیماری لاحق نہیں ہے، اور اس کی بیماری کے حوالے سے جو رپورٹس ہیں ڈاکٹروں کے، اور وہ سرکاری نظرداری میں وہ ساری چیزیں کی گئی تھی، وہ مشکوک ہیں۔ تو دوسری طرف یہ بات اپوزیشن کی طرف سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ حکومت نے 2 سال کی کارکردگی اس کی انتہائی ناقص رہی ہے، ملک مشکل میں پھنستا جا رہا ہے، ضرورت اشیاء کی قیمتیں بڑھی ہیں، اور جو عام زندگی کے جو مسائل ہیں لوگوں کے وہ بڑھے ہیں، لوگ حکومت پرفارم نہیں کر پا رہی ہے، تو حکومت کے حوالے سے اپوزیشن کو کوئی لاہ عمل اختیار کرنا چاہیے، لیکن یہ نہیں ہو رہا، کیونکہ جب سے پچھلے ماہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے اے پی سی منعقد کرنے کی بات کی، شہباز شریف سے بات کی، تو اچانک ان باتوں کے اور ان سرگرمیوں کے بعد، کیونکہ اس میں ایک بلاول بھٹو کا سیاسی ایک قد بھی بن رہا تھا مزید، کیونکہ سیاسی قد یقیناً ایز اے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اس کا قد ہے، بڑا ہے، لیکن اس میں مزید وہ اس کو متحرک ہو رہا تھا، تو اچانک مریم نواز اب منظر پہ آ گئی ہے، کیونکہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ صرف یہ جو یہاں ملک میں کچھ اداروں کا، سیاسی جماعتوں کا یہ خیال ہے کہ یہاں پیرالل کوئی کام ہو، صرف یہ سارا کریڈٹ اگر حکومت کے خلاف کچھ ہوتا ہے، اے پی سی ہو، کوئی تحریک ہو، کوئی کچھ اور عمل ہو، تو اس کا کریڈٹ صرف پیپلز پارٹی کو کیوں جائے؟ اس کا کریڈٹ پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی جائے، تو مسلم لیگ نون اچانک اس میں جو بھی ہارڈ لائنر ہیں حکومت کے خلاف، تو وہ سرگرم ہو گئے۔ اس کے لیے ان کو ایک مرتبہ پھر مریم نواز کو میدان میں لانا پڑا، کیونکہ اس وقت میاں نواز شریف کے باہر جانے کے بعد اگر مسلم لیگ نون میں کوئی مضبوط آواز ہے تو وہ مریم نواز کی آواز ہے۔ تو آج وہ اسلام آباد آ کے ایک پیغام دے کے چلی گئی ہے کہ میاں نواز شریف تو جلدی نہیں آ رہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ احتساب اگر کرنا ہے تو سب کا کرو، تو پھر تو احتساب ہے، ورنہ تو احتساب کو وہ ماننے کے لیے ابھی بھی تیار نہیں ہے۔ تو یہ اس کا رد عمل اب آج دیکھتے ہیں کہ اگلی پیشی پہ کیا ہوتا ہے، حکومت کا رد عمل کیا ہوتا ہے، کہ
کہ کیونکہ حکومت یہ کہتی آ رہی ہے، حکومت نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے برٹش حکومت سے رابطے بھی کیے ہیں میاں نواز شریف کی واپسی کے لیے، لیکن وہاں برطانوی حکومت کی طرف سے ایسی کوئی چیز ابھی تک منظر پہ نہیں آئی کہ وہ اس حکومت کی درخواست کو کس طرح سنجیدگی سے دیکھ رہی ہے۔ تو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگا تو ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تب تک اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔